إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم حضرات گرامی ابھی میں نے آپ کے روبرو سورۃ الزمر کی ایک مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم اے پیغمبر آپ میرے بندوں سے فرما دیجئے کہ اے میرے وہ بندوں جنہوں نے گناہ کر کے اپنے آپ پہ بڑے ستم ڈھائے ہیں بڑا ظلم کیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اس لیے کہ اللہ تمہارے گناہ چاہے وہ جتنے بھی ہوں وہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا انه هو الغفور الرحیم اس لیے کہ وہ بڑا معاف کرنے والا اور بڑا مہربان ہے حضرات آیت کے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے خطاکار بندوں کو گنہگار بندوں کو سیاہکار بندوں کو دعوت دی ہے کہ تم اپنی خطاؤں گناہوں اور لغزشوں کا احساس کر کے اور خود کے غلط ہونے کا اعتراف کر کے اگر میری جناب میں آؤ گے میرے دربار میں آؤ گے میرے سامنے سر جھکاؤ گے تو میں تمہارے سارے گناہوں کو معاف کروں گا حضرات دیکھیے اس زمین پر ابلیس اور ابلیس کی ذریت کا ایک مشن ہے اور ابلیس کی ذریت کا مشن لوگوں کو گمراہ کرنا لوگوں کو بھٹکانا لوگوں کو بہکانا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے ہٹانا یہ ابلیس اور اس کی ذریت کا مشن ہے اس زمین پر اور جس مشن پر ابلیس اپنی پوری ذریت کے ساتھ اپنی پوری فوج کے ساتھ روز اول سے کار فرما ہے بلکہ پیارے نبی تو فرماتے ہیں انسانوں کو گمراہ کرنے کا اس کا جو مشن ہے اس مشن کے سلسلے میں ابلیس اتنا سنجیدہ ہے کہ روزینہ وہ باقاعدہ اپنی فوجوں کو بھیجتا ہے انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے اور روزینہ کی رپورٹ بھی لیتا ہے اپنی سپاہیوں سے اپنی فوج سے اپنے کارندوں سے وہ پوچھتا ہے کہ بتاؤ آج تم میں سے کس نے کیا کارنامہ انجام دیا تم میں سے کس نے کتنوں کو گمراہ کیا تم میں سے کس نے کتنے انسانوں کو اللہ کے راستے سے ہٹایا روزینہ رپورٹ لیتا ہے چنانچہ بخاری کی حدیث ہے پیارے نبی فرماتے ہیں ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء ثم یبعث سرایاہ یفتنون الناس فادناہم منہم منزلۃ اعظمہم فتنہ آپ نے فرمایا ابلیس پانی پر اپنا تخت رکھتا ہے پھر اپنی فوجوں کو بھیجتا ہے انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے اور جب وہ گمراہ کر کے آتے ہیں تو سب کی رپورٹ لیتا ہے محاسبہ کرتا ہے کہ بتاؤ آج تم میں سے کس نے کیا کارنامہ انجام دیا
اور تم میں سے کتنے کس نے کتنے انسانوں کو گمراہ کیا. یہ ابلیس کا مشن ہے جس پر وہ روز اول سے گامزن ہے, روز اول سے وہ اس مشن پر لگا ہوا ہے. اس کے مقابلے میں اس زمین پر ایک مشن ہے انبیاء و رسول علیہم السلام کا, ایک مشن ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبروں کا, اور ایک مشن ہے انبیاء و رسول علیہم السلام کے بعد علماء کا, دعات کا, مبلغین کا, اتقیاء کا, صلحاء کا, اور اللہ کے نیک بندوں کا. اور وہ مشن ہے اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا, اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا, ابلیس اور اس کی فوج کے حملوں سے انسانوں کو بچانا, جنت کے راستے پر انسانوں کو چلانا, جہنم کی طرف بڑھنے والے انسانوں کو روکنا, اور بتانا کہ جس راستے پر اور جس سمت تم جا رہے ہو اگر اسی سمت جاتے رہو گے تو جہنم تمہارا انجام ہے. تو انبیاء و رسول علیہم السلام کا مشن ہے اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا, اللہ کے بندوں کو اللہ سے قریب کرنا. جس مشن کو اللہ کے ہر نبی نے, اللہ کے بھیجے ہوئے ہر رسول نے, اللہ کے بھیجے ہوئے ہر پیغمبر نے صلوات اللہ وسلامہ علیہم اجمعین اس درد کے ساتھ نبھایا, اس تڑپ کے ساتھ نبھایا کہ پیارے نبی نے اس درد و تڑپ کو اس حدیث میں ان الفاظ میں بیان کیا, مثلی ومثل ما بعثنی اللہ به کمثل الذی استوقدنا, میری مثال اور جس پیغام حق کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا ہے اس کی مثال اس شخص جیسی ہے جو آگ جلاتا ہے. آگ جیسے ہی جلی پتنگے آ کر گرنے لگے, پتنگوں کو روشنی چاہیے, پتنگوں کو نور چاہیے. اس نے جیسے ہی آگ جلائی پتنگے اس آگ کو روشنی سمجھنے لگے, اس آگ کو نور سمجھنے لگے. یہ بیچارہ روشنی جلانے والا ان پتنگوں کو روک رہا ہے, کہا کہ یہ نور نہیں یہ نار ہے, یہ جسے تم نور سمجھے ہو یہ نور نہیں یہ نار ہے, جسے تم روشنی سمجھے ہو وہ روشنی سے روشنی نہیں اس میں تمہارا ہماری ہلاکت ہے, ادھر آؤ گے تو جل جاؤ گے, مت آؤ. پتنگوں کو وہ روکتا ہے پر یہ پتنگے ہیں کہ اس پہ غالب آ جاتے ہیں اور زبردستی اس آگ میں جا گرتے ہیں اور جل جاتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا لوگوں جہنم سے بچانے کے سلسلے میں تمہارے لیے میری تڑپ بھی ایسے ہی ہے جیسے یہ پتنگے اس آگ سے دھوکا کھا رہے ہیں, اس آگ سے دھوکا کھا رہے ہیں, نار کو نور سمجھ کے آگے بڑھ رہے ہیں, نتیجے میں ہلاک ہو رہے ہیں, برباد ہو رہے ہیں, جل رہے ہیں. تم بھی نارے جہنم کے گڑے کی طرف, جہنم کی آگ کی طرف اسی طرح بڑھتے چلے جا رہے ہو. فَأَنَا آخِذٌ بِحُجَزِكُمْ هَلُمَّ عَنِ النَّارِ اور میں ہوں کہ تمہاری کمروں کو پکڑ پکڑ کے روک رہا ہوں کہ لوگوں یہ جہنم ہے ادھر چلے آؤ ادھر چلے آؤ. وَأَنْتُمْ تَغْلِبُونِ تَقَحَّمُونَ فِيهَا اور تم ہو کہ زبردستی مجھ پہ غالب آ جاتے ہو اور جہنم میں جا گرتے ہو. حضرات یہ حدیث بتاتی ہے اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں نے, پیغمبروں نے علیہم الصلاۃ والسلام اجمعین کس درد کے ساتھ, کس تڑپ کے ساتھ, کس کرب کے ساتھ انسانوں کو نار جہنم سے بچانے کی فکر کی ہے. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو انبیاء و رسول علیہم السلام کی آواز کو سن کر, دعات اور مبلغین کے اعلان کو سن کر یہ کہتے ہیں ربنا اننا سمعنا منادی ان ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا. اے اللہ ہم نے ایک اعلان کرنے والے کو سنا, ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا, ہم نے ایک ندا دینے والے کو سنا, ہم نے ایک آواز دینے والے کو سنا جو تیری طرف بلا رہا تھا, تیری جنت کی طرف بلا رہا تھا, تیرے راستے کی طرف بلا رہا تھا. فآمنا اے اللہ ہم ایمان لا چکے اس اعلان کو سن کر. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا پروردگارا اب ہم تیرے راستے پہ چل پڑے ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. وتوفنا مع الابرار اور نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں وفات دے, نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں دنیا سے اٹھا لے. حضرات جو بندے اللہ کے پیغمبروں کے اس اعلان کو سن کر, دعات اور مبلغین کے
اس اعلان کو سن کر اللہ کے راستے پہ چل پڑتے ہیں تو ان کی زندگی کا لمحہ لمحہ باعث اجر و ثواب ہے. ان کی ایک ایک سانس عبادت ہے. جو بندے اللہ کے داعی کی آواز کو سن کر لبیک کہتے ہیں اور دین کے راستے پہ چل پڑتے ہیں, اللہ کے راستے پہ چل پڑتے ہیں, ان کی ایک ایک سانس عبادت ہے, ان کی ایک ایک حرکت عبادت ہے. نہ صرف ہم یہ نہیں کہتے کہ ان کی نماز عبادت ہے, ان کا روزہ عبادت ہے, ان کی تلاوت عبادت ہے, ان کا ذکر عبادت ہے. یہ تو عبادتیں ہیں ہی. جو اللہ کے راستے پہ چل پڑتے ہیں ان کا کھانا عبادت ہے, ان کا پینا باعث اجر و ثواب ہے, ان کا سونا باعث اجر و ثواب ہے, ان کا سفر کرنا باعث اجر و ثواب ہے, ان کا قضاء حاجت کو جانا باعث اجر و ثواب ہے. اللہ کے راستے پر چلنے والے بندوں کے سب صبح و شام لیل و نہار ایک ایک سانس باعث اجر و ثواب ہے. ان کی زندگی کے وہ سارے کام جسے ہم دنیاوی کام کہتے ہیں, دنیاوی کاموں پہ بھی وہ اجر و ثواب سے نوازے جائیں گے. امام بخاری نے حضرت معاذ کا یہ جملہ نقل کیا. حضرت معاذ کہتے تھے, احتسب فی نومتی ما احتسب فی قومتی, میں جب سوتا ہوں تو مجھے نیند میں بھی ویسے ہی اجر و ثواب کی امید ہے جیسے اجر و ثواب کی امید تہجد اور قیام اللیل میں ہے. کیوں؟ بندہ مومن کھاتا ہے تو اللہ کا نام لے کر, پیتا ہے تو اللہ کا نام لے کر, سوتا ہے تو اللہ کا نام لے کر, جاگتا ہے تو اللہ کا نام لے کر, سفر کرتا ہے تو اللہ کا نام لے کر, اس کی زندگی کا ایک ایک عمل, اس کی زندگی کی ایک ایک ادا, اس کی زندگی کی ایک ایک حرکت اللہ کے نام سے شروع ہوتی ہے, اللہ کے نام سے ختم ہوتی ہے. اس طرح اس کی زندگی کا لمحہ لمحہ باعث اجر و ثواب ہو جاتا ہے. پیارے نبی نے کیا فرمایا, جب مؤذن حی علی الصلاح کہہ کر نماز کی طرف بلاتا ہے, حی علی الفلاح کہہ کر آخرت کی کامیابی کی طرف بلاتا ہے, مؤذن کی آواز کو سن کر جو لوگ وضو کر کے مسجد کی طرف قدم بڑھاتے ہیں, پیارے نبی فرماتے ہیں یہ ایسے مبارک قدم ہیں, یہ ایسے مبارک قدم ہیں. لم یخطو خطوة الا رفع اللہ بها درجہ وحط عنہ بها خطیہ. ایک ایک قدم پر اجر و ثواب مل رہا ہے, ایک ایک قدم پر نیکیوں میں اضافہ ہو رہا ہے, ایک ایک قدم پر گناہ معاف ہو رہے ہیں. نہ صرف مسجد جاتے ہوئے, پیارے نبی فرماتے ہیں نماز ختم ہونے کے بعد جب انسان مسجد سے گھر لوٹنا ہے, نماز ختم ہونے کے بعد جب انسان مسجد سے کمپنی لوٹتا ہے, اس کا لوٹنا بھی باعث اجر و ثواب ہے. اس کے ایک ایک قدم پر نیکیاں مل رہی ہیں, اس کے ایک ایک قدم پر گناہ معاف ہو رہے ہیں. اس طرح اللہ کے داعی کی آواز کو سن کر جو اللہ کی طرف آ جاتے ہیں ان کی زندگی بہت ہی باعث اجر و ثواب ہے اور ان کی ایک ایک سانس عبادت ہوتی ہے. اور حضرات, اللہ کے راستے پر چلنے والے لوگ اتنے خوش نصیب لوگ ہیں, اور یہ راستہ ایسے خوش نصیبوں کا ہے. کامیابی کے لیے صرف اس راستے پر چلنا شرط ہے, اس راستے پر چل کے منزل پہ پہنچنا شرط نہیں. اس راستے پہ آپ چلنے لگے کامیاب ہو گئے, اس راستے پہ چل کر منزل پہ پہنچنا شرط نہیں ہے کامیابی کے لیے. آپ اللہ کے راستے پہ چلنے لگ جاؤ کامیاب ہو گئے, قدم بڑھا دو کامیاب ہو گئے. بھلے سے تمہارا بڑھایا ہوا یہ قدم ایک قدم ہی کیوں نہ صحیح. پیارے نبی غزوہ احد میں شریک ہیں. ایک شخص آیا, کافر تھا, کافر لیکن مسلمانوں کے ساتھ اس کی ہمدردیاں تھیں. اس نے آ کر پیارے نبی سے پیشکش کی, درخواست کی, میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں, جنگ میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں. پیارے نبی نے کہا, انا لا استعین بمشرک, مجھے مشرک اور کافر کی مدد نہیں چاہیے. تو اس نے فوراً کہا, تب تو اے اللہ کے نبی میں مسلمان ہوتا ہوں, کلمہ پڑھتا ہوں. کلمہ پڑھا, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. کلمہ پڑھ کر مسلمانوں کی فوج میں شامل ہوا. تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ایک تیر آ لگا, شہید ہو گئے وہ صحابی, شہید ہو گئے وہ صحابی. پیارے نبی نے کیا فرمایا جانتے ہیں؟ پیارے نبی نے کہا, دخل الجنہ وما صلى لله صلاة قط. کہا کہ لوگو, اس شخص کی خوش نصیبی دیکھو, اس نے زندگی میں ایک وقت کی نماز نہیں پڑھی مگر جنت میں چلا گیا.
زندگی میں ایک وقت کی نماز نہیں پڑھی جنت میں چلا گیا. لم ایک روایت کے الفاظ ہے ولم يسجد للہ سجدہ. یہ شخص ایسا خوش نصیب ہے کہ ایک سجدہ اس نے زمین پہ نہیں کیا اور جنت مل گئی. کیوں؟ اس لیے کہ کلمہ پڑھنے کے بعد اس کی زندگی میں نماز کا وقت نہیں آیا. کلمہ پڑھنے کے بعد ان کی زندگی میں نماز کا وقت نہیں آیا. کلمہ ادھر پڑھے اور تھوڑی دیر میں جام شہادت نوش کر لیا, کامیاب ہو گئے. پتا چلا کہ اللہ کے راستے پر جب ہم چلنے لگتے ہیں تو بس اللہ کے راستے میں قدم بڑھانا شرط ہے, منزل پہ پہنچنا شرط نہیں. کامیابی کے لیے اس راستے پہ چلنا ہی کامیابی ہے, اس راستے پہ قدم بڑھانا ہی کامیابی ہے. حضرات یاد رکھیے, جب ہم اللہ کے راستے پر چلنے کی جستجو کرتے ہیں, دین کے راستے پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں, بہت ساری رکاوٹیں ہمارے راستے میں آتی ہیں, بہت سارے چیلنجز ہمارے راستے میں آتے ہیں. ہم کامیاب تبھی ہوں گے جب ان رکاوٹوں کا مقابلہ کریں گے اور ان چیلنجز کو فیس کریں گے. یہ چیلنجز کیا ہیں؟ سب سے بڑا چیلنج یہ دنیا ہے. یہ دنیا جو بظاہر بڑی بارونق ہے, جو بظاہر بڑی سجی سجائی ہوئی ہے, جو بظاہر بڑی حسین و جمیل لگتی ہیں, یہ دنیا, دنیا کا مال و منال, دنیا کی متاع جو بظاہر انسان کے لیے بڑی کشش کا سامان رکھتی ہے, آپ اگر اللہ رب العالمین کی طرف چلنا چاہتے ہیں, اللہ کی منزل پہ پہنچنا چاہتے ہیں, جنت الفردوس کی منزل پہ پہنچنا چاہتے ہیں اور اللہ کی رضا مندی کی منزل آپ دیکھنا چاہتے ہیں, ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم دنیا کی حقیقت میں پہچانیں, اس میں دھوکہ نہ کھائیں. جس دنیا کی خاطر 60-70 سالہ زندگی کی خاطر ہم دھوکہ دیتے ہیں, ہم ظلم کرتے ہیں, ہم جھوٹ بولتے ہیں, ہم مال حرام کماتے ہیں, یاد رکھیے کہ یہ 60-70 سالہ زندگی پلک جھپکنے کی دیر میں گزر جائے گی اور حشر کی عدالت میں احکم الحاکمین کے سامنے کھڑے ہو کر پائی پائی کا حساب دینا ہوگا, روپیے روپیے کا حساب دینا ہوگا, اپنے جھوٹ کا حساب دینا ہوگا, اپنے دھوکے کا حساب دینا ہوگا, اپنے ظلم کا حساب دینا ہوگا. اس لیے اللہ ہوشیار کرتے ہوئے کہتا ہے فلا تغرنکم الحیات الدنیا. اے میرے بندو ہوشیار, دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے, دنیا کی یہ ظاہری رونق تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے, دنیا کا یہ ظاہری حسن و جمال تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. یہ دنیا فانی ہے, یہ ڈھلتا سایہ ہے, یہ ڈھلتی چھاؤں ہے, یہ دنیا ختم ہونے والی ہے. آج ختم ہوگی, کل ختم ہوگی, بہرحال ختم ہونا ہے اور احکم الحاکمین کی عدالت میں تمہیں کھڑے ہونا ہے. اس لیے محترم بھائیو, دنیا کو مومنانہ نقطۂ نظر سے دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک مومن ہے جو صحیح نظر سے دنیا کو دیکھتا ہے اور صحیح نظر سے دنیا کو دیکھتا ہے اور دنیا کے سلسلے میں صحیح نقطۂ نظر قائم کرتا ہے. مومن کی سوچ میں ہوتی ہے مجھے دنیا کرنا ہے, محنت کرنا ہے, کمانا ہے, بزنس کرنا ہے, سب کچھ کرنا ہے. کس لیے؟ اس لیے کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے. دنیا مزرعۃ الآخرہ, دنیا آخرت کی کھیتی ہے. جو ہم یہاں بو کر جائیں گے وہاں وہ فصل ہمیں کاٹنی ہوگی. نیکی بو گے, نیکیاں کاٹو گے, نیکی کی فصل کاٹو گے, گناہ کے بیج ڈال کے جاؤ گے, حشر کی عدالت میں وہ گناہ کی فصل کاٹنی ہوگی. مومن ہے جو دنیا کو اس نظر سے دیکھتا ہے, ایک ایک قدم پھونک پھونک کر رکھتا ہے, احتیاط سے آگے بڑھتا ہے. تو محترم بھائیو, اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دنیا کی حقیقت کو جانو, پہچانو اور اللہ کی طرف بڑھو, اللہ کی طرف آ جاؤ. اور اللہ کی طرف آنے کا مطلب ہے اس کے دین کی طرف آ جاؤ, اس کے قرآن کی طرف آ جاؤ, اس کے پیغمبروں کے راستے کی طرف آ جاؤ, اس کی نازل کردہ شریعت کی طرف آ جاؤ, علم کی مجلسوں کی طرف آ جاؤ. جہاں علم تقسیم ہو رہا ہے وہاں پہنچ جاؤ, اللہ کے نیک بندوں سے جڑ جاؤ, اللہ کے صالح اور متقی بندوں سے جڑ جاؤ اور اللہ کے نیک بندوں سے قریب ہو جاؤ. دین کے سائے میں گزرنے والی زندگی, بندگی کے سائے میں گزرنے والی زندگی, عبادت کے سائے میں گزرنے والی زندگی,
ملی سکون ہی سکون، راحت ہی راحت، چین ہی چین، اطمینان ہی اطمینان. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یاد رکھو انسانوں، اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان ملا کرتا ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ سے قریب ہونے، اللہ سے جڑنے کی سعادت اور توفیق نصیب فرمائے. شیطان کی مکاریوں سے، شیطان کے فتنوں سے اللہ تعالی ہم سب کی، آپ سب کی حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.